باتیں بہت ہو جاتی ہیں کوئی فرق نہیں. آپ سیدھا دلیری سے جناب جاوید یوسف صاحب کا ساتھ دیں. ہماری یہی دعا یہی کوشش ہے جو لوگ ادھر سے ادھر ادھر سے ادھر آتے ہیں ادھر سے بلا گھمایا اس طرف اس طرف سے گھمایا وہ گلیوں میں پھرتے ہیں جب کوئی نظر آیا اس کا فوٹو نکال لیتے ہیں چھپ کر تو دوسرے دن اخبار میں شائع ہو جاتا ہے کہ جناب یہ ہو گیا وہ ہو گیا سب جھوٹ سب پروپیگنڈے. آپ لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ جس طرح پہلے آپ نے اس پنجور سے جس طرح آپ نے ووٹ دیے یعنی لوگ حیران رہ گئے تھے کہ یہاں تو 10-12 ووٹ سے زیادہ نہیں ہوا کرتے تھے یہ 150-160 پوائنٹ کیسے ہو گیا. تو میں جناب سے یہی گزارش کروں گا کہ اس پاسے آپ بھرپور طریقے سے ہمارا تعاون کریں. میں جناب جاوید ایوب صاحب آپ سے گزارش کرتا ہوں یہ جو ہمارا سامنے کوپرا بانڈی یہاں سکول تو پنجور ہو گیا لیکن انا کا مسئلہ بنا دیا چند منافق لوگوں نے بچ گھوس کر بیچ گھوس کر اس کے ان سیاسیوں نے انہوں نے کہا جی آپ سال آپ نے 5 سال ان کے ساتھ چلتے رہے آپ کو کیا دیا. پہلے ان کو کہتے تھے جب اس طرف یہ پکا شوشا تھا کہ اسکول کو برابر ہوگا تو ان لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا تھا. اب یہ تو اپنی جگہ اپنے سب کچھ سمجھ گئے تو ان لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. میری یہ گزارش ہے کہ جس طریقے سے بھی ہو حکومتوں کے پاس بہت وسائل ہوتے ہیں تو جناب جس طرح سے بھی ہو کوئی اسپیشل اسکول سے ہی جناب وزیر اعظم سے تو کوپرا کا جو اسکول ہے وہ بھی مڈل ہونا چاہیے. یہ میری گزارش ہے. اور نمبر دو امیر اللہ ٹھیکیدار صاحب ملک محمد نذیر صاحب اور احمد مغل صاحب یہ اپنا وقت اپنے کائج کی نظر کرتے ہیں. اب ہمارے اگلے مقرر ہیں سیکٹری مالیات.